वफाकी हुकूमत का खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने पर गौर। वज़ीर ममलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा, दहशत गर्दी और सरहद की सूरत हाल को देखते हुए गवर्नर राज लगाने पर गौर हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल सबके सामने है। केपी में ऐसा इंतजामी ढांचा हो जो कुछ फ़ायदा तो दे। कब तक सूबे के शहरियों को बेयारो मददगार छोड़ेंगे? गवर्नर राज शदीद ज़रूरत की सूरत में लगाया जाता है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को तब्दील करने की गूंज। नए गवर्नर के लिए 3 सियासी शख्सियात और 3 साबिक फौजी अफसरान समेत 6 नाम ज़ेर गौर। सियासी शख्सियात में अमीर हैदर खान होती, आफ्ताब शेरपाव और परवेज़ खटक के नाम ज़ेर गौर। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड खालिद रब्बानी, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गयूर महमूद और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तारिक खान के नाम भी शामिल। फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि गवर्नर की तब्दीली के हवाले से कोई इल्म नहीं, पार्टी का जो फैसला होगा कबूल होगा। खैबर पख्तूनख्वा की तब्दीली के हवाले से 3 नाम सामने आ रहे हैं। 6 नाम आए टोटल, 3 सियासी और 3 क्या कहेंगे सर आप? किधर आए हैं मुझे तो नहीं पता सर। मीडिया पे आ गए, 3 नाम बताए गए। तो अगर मीडिया गवर्नर से लगाएंगे तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है। नहीं, अगर आपको हटाने का कुछ हुआ क्या तो क्या वो होंगे आपके इस हवाले से क्या कहेंगे? पार्टी के जो भी फैसला होगा हम हमेशा तस्लीम करते हैं उसको। वैसे आप क्या सर? थैंक यू। बात है जो खैबर पख्तूनख्वा के साथ और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के साथ और ख़ास कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, तो वो यही चाहते हैं कि हम तसादुम की तरफ जाएं, लेकिन हमने हरगिज़ तसादुम की तरफ नहीं जाना और साथ में ये भी कि हमने किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करना इंशाअल्लाह। 4 नवंबर से बानी पीटीआई को आइसोलेशन में रखा गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एहतजाज करेंगे, रजाना जेल भी जाएंगे। हम तसादुम की तरफ नहीं जाएंगे। NFC अवार्ड में शिरकत करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं कि सबको मिलकर सूबे के लिए लड़ना होगा। ज़म अज़ला और सूबे के हुकूक के लिए लड़ेंगे। 1350 अरब रुपए 7 साल के वफाक पर NFC अवार्ड में वाजिबुल अदा हैं। ज़म अज़ला को अपने हक से महरूम किया जा रहा है। 2018 से अब तक सूबे को NFC में अपना हिस्सा नहीं मिल रहा। टेरर क्राइम नेक्सस भी है, जो गठजोड़ है सियासी लोगों का क्रिमिनल्स के साथ और टेररिस्ट के साथ, जो इनको रिफॉर्म्स नहीं करने देता। और वो 3 सिर्फ चीजों पे बात करते हैं, काबुल काबुल और सिर्फ काबुल। ये जो तीनों बहनें हैं इमरान अहमद याजी साहब की, ये 9 मई को भी कोर कमांडर हाउस में मौजूद थी, मगर इनको कैफे के तक इसलिए नहीं पहुंचाया गया कि ये विक्टिमाइजेशन का रोना ना रोएं। क्या नौरीन खान न्याजी ने इंडियन चैनल को जो इंटरव्यू दिया, उधर कहा कि मैं मोदी की मजम्मत करती हूँ, चुल्लू पर पानी हो तो ये डूब मरे, जो इंडियन चैनल पे जाके ये पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं। पीटीआई का मुल्क दुश्मन अनासिर के साथ गठजोड़ बेनकाब। बानी पीटीआई की बहनें भारतीय चैनल्स पर जाकर मुल्क को बदनाम कर रही हैं। इन्हें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की तहरीक इंसाफ पर तनकीद, कहा कि हम हर दहशतगर्द का पीछा कर रहे हैं, किसी की पसंद और नापसंद से फैसले नहीं होंगे। ये मुट्ठी भर लोग हैं और रूल्स लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा करते हैं। अमन अमान की सूरत हाल ख़राब करके किसी से मुलाकात नहीं हो सकती। ये लोग भारत और अफगानिस्तान से मुहिम चलवा कर खुद एक्सपोज हो रहे हैं। पीटीआई की सूबाई हुकूमत नॉन कस्टम पेड गाड़ियों का सद्देबाब ना कर सकी। केपी में बहुत बड़ा ड्रग कार्टेल मौजूद है। अफगानिस्तान से पाकिस्तान पर हमले होते हैं और ये लोग अफगान हुकूमत के तर्जुमान बने हुए हैं। किसी भी अदालत में इख्तियार ना था, ना है, ना होगा कि वो किसी भी आईनी तरमीम को रद्द करे। 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड पे तनकीद करने वाले को अंदाजा नहीं है कि हमने कैसे इस एक कदम से मुल्क भर में जो अलहदगी परस्त सियासत है, जिसका फ़ायदा हमारे मुखालिफ ममालिक इस्तेमाल करते हैं, उस सब की सियासत दफन कर दिया। कुछ लोग NFC और 18वीं तरमीम से खेलने की कोशिश कर रहे हैं। इससे खेलना आग से खेलने के बराबर होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने वाज़ेह कर दिया, कहा कि 18वीं तरमीम और NFC पर तनकीद करने वालों को अंदाज़ा नहीं कि हमने अलहदगी पसंद सियासत दफन कर दी। पाकिस्तान एक ही वक्त में दहशतगर्द ग्रोहों और दुश्मन ममालिक की साजिशों का मुकाबला कर रहा है। पाकिस्तान अफगान तालिबान और दहशतगर्दों के गठजोड़ से खुश नहीं। पाकिस्तान तमाम चैलेंजेस का मुकाबला करने की सलाहियत रखता है। हम मिलकर मोदी का मुकाबला करेंगे। बिलावल भुट्टो ने यौम तासीर की तकरीब से खिताब में कहा, वफाक को कमज़ोर करने वाले किसी फैसले में साथ नहीं देंगे। कुछ अनासिर आईनी अदालत को मुतनाज़ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आईनी अदालत के जजों के कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। आइन साजी पार्लिमान का इख्तियार है। कोई इदारा पार्लिमानी फैसले में मुदाखलत नहीं कर सकता।
چیف آف ڈیفنس فورسز کے نوٹیفیکیشن سے متعلق قیاس آرائیاں. چیف آف ڈیفنس فورسز کے نوٹیفیکیشن کا عمل شروع ہو گیا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے اپنے بیان میں کہا وزیر اعظم شہباز شریف جلد وطن واپس پہنچ رہے ہیں. چیف آف ڈیفنس فورسز کا نوٹیفیکیشن مقررہ وقت پر جاری کر دیا جائے گا. سی ڈی ایف کے نوٹیفیکیشن پر مزید کسی طرح کی قیاس آرائیوں کی گنجائش نہیں. آج آئین کو کھلونا بنا دیا گیا. 27ویں ترمیم کے لیے ارکان کو خرید کر 2/3 اکثریت بنائی گئی. جعلی اکثریت سے 27ویں ترمیم منظور کی گئی. سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان کا الزام, کہا کہ ملک کی معیشت تباہ ہو چکی ہے, حکومت عوام کو حقوق دے. کراچی پورے پاکستان کو پال رہا ہے. جو ملک بنانے والے ہیں وہی چلا سکتے ہیں. ہمارے لحاظ اور محبت کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. چیئرمین MKM پاکستان خالد مقبول صدیقی کا جلسے سے خطاب. گورنر سندھ نے کہا دیکھنا ہوگا کراچی کی ترقی میں کون رکاوٹ ہے. MKM کے گھر بیٹھ جانے والے نظریاتی کارکنان اب متحرک ہو گئے. ڈاکٹر فاروق ستار بولے عوام صوبائی حکومت سے 25,000 ارب روپے کا حساب چاہتی ہے. ٹیکس وصول آپ کریں مگر خرچ کا اختیار بلدیاتی حکومتوں کو دیں. اگر آپ کو یہ منظور نہیں تو پھر نئے صوبوں کا مطالبہ کریں گے. افغانستان میں دہشت گرد گروہوں کی موجودگی پر تشویش ہے. ہم خطے اور دنیا کے امن کے لیے قربانی دے رہے ہیں. امید ہے دنیا پاکستان کی قربانیوں کو فراموش نہیں کرے گی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی مصری وزیر خارجہ کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس. کہا دنیا کو دہشت گردی کے خطرات سے بچانے کے لیے بطور ذمہ دار ملک اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. مصری وزیر خارجہ کی پاکستان میں دہشت گرد حملوں کی مذمت, کہتے ہیں غزہ جنگ بندی معاہدے میں پاکستان نے اہم کردار ادا کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے چینی سفیر کی ملاقات. پاکستان اور چین کے درمیان مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون پر گفتگو. حالیہ علاقائی اور بین الاقوامی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا. اسحاق ڈار کا افغان سرحد کے قریب تاجکستان میں 3 چینی شہریوں کی المناک ہلاکت پر تعزیت کا اظہار. IMF کے ساتھ اسٹاف لیول معاہدہ ہو چکا ہے. ملکی معیشت درست سمت میں گامزن ہے. حکومتی ڈھانچہ جاتی اصلاحات پر عمل پیرا ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ ترقی کی رفتار کو پائیدار رکھنا ہماری ترجیح ہے. ملکی کارخانوں کی پیداوار میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. ترسیلات زر میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے. رواں مالی سال ترسیلات زر 41 ارب ڈالرز پر پہنچنے کا تخمینہ ہے. حکومت کا آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں کا اعلان. پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 2 روپے کی کمی. نئی قیمت 263 روپے 45 پیسے ہو گئی. نوٹیفیکیشن کے مطابق ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 4 روپے 79 پیسے کی کمی. نئی قیمت 279 روپے 64 پیسے مقرر کر دی گئی. کراچی میں کماڑی کے قریب سمندر میں 2 مسافر لانچوں میں تصادم. لانچ میں سوار مسافر سمندر میں ڈوب گئے. 2 خواتین 2 بچوں سمیت 12 مسافر زخمی. اسپتال منتقل کر دیا گیا. راولپنڈی میں لڑکی کے بال کاٹنے کے واقعے میں اہم پیش رفت. مرکزی ملزم انیس خان عرف دورانی اسلام آباد ٹول پلازا سے گرفتار. ملزم کے خلاف 25 نومبر کو تھانہ نصیر آباد پولیس نے مقدمہ درج کیا تھا. لڑکی کے بال کاٹنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی. کراچی میں گلشن اقبال نیپا پل کے قریب کمسن بچہ نالے میں گر گیا. بچے کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری. عینی شاہدین کے مطابق حادثے کے وقت نالے کے اوپر ڈھکن موجود نہیں تھا. بائیڈن دور میں آنے والے متعدد افغان شہریوں نے سنگین جرائم کا ارتکاب کیا. افغان شہریوں کا پولیس پر فائرنگ, جنسی تشدد, دہشت گرد سرگرمیوں کا اعتراف. امریکی ہوم لینڈ سیکیورٹی نے مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث افغان شہریوں کی فہرست جاری کر دی. کہا کہ وہ افراد جو پہلے دہشت گردی کی نگرانی کی فہرست میں تھے انہیں امریکہ میں رہنے دیا گیا. جمال ولی محمد خربین کو رہائی دی گئی جو بعد میں پرتشدد جرائم میں ملوث پائے گئے. جمال ولی نے ورجینیا میں 2 پولیس افسران پر گولی چلائی. جوابی کارروائی میں مارا گیا. امریکی ریاست ٹیکساس میں کارروائی. بم بنانے کا دعویٰ کرنے والا افغان شہری گرفتار. امریکی ٹی وی چینل کے مطابق گرفتار افغان شہری کو ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ سیکیورٹی نے حراست میں لیا. اس پر مقدمہ چلایا جا رہا ہے. گرفتار شخص کو بھی آپریشن ایلائز ویلکم کے تحت امریکہ لایا گیا تھا. ادھر زرداری سے مصر کے وزیر خارجہ کی ملاقات. پاکستان اور مصر کے دیرینہ برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ.
تجارت، سرمایہ کاری، توانائی سمیت متعدد شعبوں میں تعاون کے فروغ کی اہمیت پر زور۔ ملاقات کے دوران خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پنجاب حکومت کا لاہور ڈیولپمنٹ پلان کے دوسرے فیز کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا لاہور کے کسی علاقے میں اب ٹوٹی گلی یا بکھرا محلہ نہیں دکھے گا۔ لاہور شہر کی 6284 گلیوں کی مکمل اپ گریڈیشن کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر سربراہی لاہور ڈیولپمنٹ فیز 2 سے متعلق اجلاس۔ لاہور کا ہر محلہ روشن اور آباد بنانے کے لیے مرحلہ وار ماہانہ ورک پلان پیش کیا گیا۔ سری لنکا میں سیلاب متاثرہ علاقوں میں پاک بحریہ کی امدادی کارروائیاں۔ پاک بحریہ کا جہاز سیف دوسرے روز بھی امداد میں مصروف۔ ہیلی کاپٹر سے زیر آب، زمینی راستوں سے منقطع علاقوں تک سامان کی فراہمی۔ سیلاب میں گھرے لوگوں تک خوراک، ادویات، دیگر امدادی سامان پہنچایا گیا۔ پاک بحریہ کا جہاز سیف آئندہ دنوں میں بھی ریلیف آپریشن جاری رکھے گا۔ کراچی میں سرد ہواؤں کا راج، خنکی بڑھ گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شمال مشرقی ہوائیں 7 کلومیٹر فی گھنٹہ سے چل رہی ہیں۔ کراچی کا فضائی معیار مضر صحت ہے۔ قلات اور گرد و نواح میں بھی شدید سردی کی لہر برقرار۔ نلکوں اور نالیوں میں پانی جم گیا۔